صارفین کا ڈیٹا لیک کرنا فیس بک کو مہنگا پڑ گیا۔ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر تاریخ کے سب سے بڑے 87 ڈیٹا سکینڈل میں $5 بلین جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ امریکی فیڈرل ٹریڈ کمیشن نے ڈیٹا کو استعمال کرنے سے متعلق جرمانے کی منظوری دے دی۔ ایف ٹی سی مارچ 2018 سے سکینڈل کی تحقیقات کر رہا تھا۔ تحقیقات میں ثابت ہوا کہ فیس بک نے 2011 کے معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ صارفین کا ڈیٹا حاصل کرنے سے پہلے ان سے رضامندی نہیں لی گئی، مطلع تک نہیں کیا گیا۔ فیس بک کو عائد کیے گئے جرمانے کی رقم میں سے $45 کروڑ نقد دینا ہوں گے۔ دوسری جانب کم جرمانے پر ایف ٹی سی پر تنقید بھی ہو رہی ہے۔ ناقدین کے مطابق یہ فیس بک کے منافع کا 1/4 حصہ ہے، جبکہ جرم بہت بڑا ہے۔